بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماشاء اللہ یہ بھائیوں کو چیزیں چکرواتے ہیں. کچھ بھائی ہمارے یہاں ڈیمانڈ کرتے ہیں چھوٹی بچیوں کے ریٹ وغیرہ ہمیں چکروائیں. ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ کیا پیس کھڑا ہے جی, زبردست بہت پیارا مال آیا ہوا ہے جی, بہت پیاری چیزیں ماشاء اللہ. سہ والا ہے, چولستانی ہے, فتح جنگی ہے, تقریباً مکس مال ہے, کافی زیادہ ہے, کچھ فریزر بھی کھڑے ہیں. السلام علیکم, کیا حال ہے بھائی جان؟ ٹھیک ہو؟ اور سناؤ ٹھیک ٹھاک؟ کیا ڈیمانڈ کرے میں نے فتح جنگی نہیں؟ اچھا 65,000. باقی جہاں دوسرے سہ وال وغیرہ 85,000. اس نے 85,000 صحیح. ویسے جب کوئی بندہ کٹھا مال کی نہ چاہے تھا کیا کوئی حساب ہو سی؟ پٹھے حساب لگا جا رہا ہے. پٹھے حساب لگا کس طرح پٹھا فی پٹھا کیا کرسو؟ اس نے 65,000 تو پٹھا کر رہا ہے. 65,000 تو سارا ٹھیک ہے. کتنے ناگن؟ 4 ہیں. 70,000 تو ناگا ہے پٹھا مانگے. 70,000 تو پٹھا ٹھیک. 4 2 6 6 ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ, بہت پیاری چیزیں زبردست ماشاءاللہ. کوئی شک نہیں, یہ بچیاں کافی آئی ٹی چیاں کافی بڑیاں ہیں ماشاء اللہ. عمر نے لحاظ نہ لیاں, وہ زیادہ عمر گئی ہیں, ایک کٹ عمر گئی ہیں ماشاء اللہ. چیزاں بہت پیاری ہیں. فون نمبر دے دینا پڑا. 348-530-530-1091. کھاریاں ریش کھاریاں ٹھیک ہے. اے چاچو مسکین کو دینا بیٹھ کی دی ہے جی, 90,000 فائنل ہوئی ہے جی ماشاء اللہ. باقی بچیاں چکرانے ہیں جی ماشاء اللہ, بہت اچھی اور خوبصورت چیزیں ہونی ہیں. چاچو مسکین را کو السلام علیکم, کیا حال ہے چاچو؟ ٹھیک ہو؟ باقی ان شاء اللہ چیزیں پراؤں گی چکرانے ہیں جی ماشاء اللہ, زبردست. کالی مشین کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں پہ؟ کالی میں 85 85,000 ہے. کیا فتح جنگی 95؟ اچھا 1,00,000. 1,00,000 ٹھیک ہے. کیا 85 ڈبی نا؟ ڈبی نا 80 تو اس کالی نا 90. وہ ہوئی دو غلطیاں نو مول تو 1,00,000 کرنے. اچھا چلو جی, بھی آنے جو مناسب کر کے انسان, باقی اس کا تقریباً ہے ٹھیک ہے. لکھ لکھ کر رہے پہ لیکن ایک تھوڑا مناسب بھی جیسی ریٹ ہے ان شاء اللہ. ستانوے پنجاہ چار سو چوبی